बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। मुस्लिम लीग नून के लिए बुरी खबर है। पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे पर यह गुज़श्ता कुछ अरसे की सबसे बड़ी खबर है। सुप्रीम कोर्ट ने ताहयात नाअहली के खिलाफ दरखास्त एतराज़ात के साथ वापस कर दी है। मियां नवाज शरीफ की उम्मीदों पर पानी फिर गया है। अदालत उज़्मा की जानिब से मियां नवाज शरीफ साहब को खास तौर पर, वैसे तो इसे जहांगीर खान तरीन का भी मामला करार दिया जा रहा था। सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन ये कह रही थी कि दरखास्त पर्सन स्पेसिफिक नहीं है, किसी एक शख्स को जहन में रखकर या उसको टारगेट करते हुए दरखास्त नहीं दायर की गई है। लेकिन मामला सबको पता है मियां नवाज शरीफ साहब का था, तो अदालत उज़्मा ने दरखास्त वापस कर दी है और मियां नवाज शरीफ साहब को बता दिया है कि माफ कीजिए, आपको मतलूबा सहूलत मयस्सर नहीं। हुआ क्या है? हुआ यह है कि सुप्रीम कोर्ट बार ने, एहसन भून साहब ने यह दरखास्त दायर की थी और दरखास्त दायर करते वक्त एक तो प्ली ये ली गई कि ये जो सुप्रीम कोर्ट के फैसले के तहत ताहयात नाअहली है, ये नाअहली ताहयात नहीं हो सकती। किसी सियासतदान को नाअहल किया जाए रेलेवेंट टर्म के लिए। इस केस में जहांगीर खान तरीन साहब के केस में भी, मियां नवाज शरीफ साहब के केस में भी रेलेवेंट टर्म करार दिया जा रहा है 2018 से 2023 तक का। यानी पिछले असेंबली के टर्म में नाअहल हुए तो एक टर्म जो है उसके लिए नाअहल होंगे, ताहयात नाअहली नहीं हो सकती। दूसरा, इन्होंने कहा कि जो ताहयात नाअहली है वो बुनियादी इंसानी हुकूक से मुतसादिम है, तो ताहयात नाअहल नहीं किया जा सकता। इस्लामिक हवाला भी दरखास्त में दिया गया और कहा गया कि अल्लाह रब्बुल इज्जत भी मुआफी मांगने पर, निदामत पर मुआफ कर देता है। तो ये जो ताहयात नाअहली है ये उस कॉन्सेप्ट से भी मुतसादिम है कि कोई गुंजाइश ही नहीं है। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने एक तो ये बताया कि ताहयात नाअहली पर हम ये दरखास्त आपको वापस थमा रहे हैं, क्योंकि एक मामले पर जब फैसला हो जाए तो नई दरखास्त दायर नहीं की जा सकती। ये एहसन भून साहब की दरखास्त वापस करते हुए कहा क्या गया, मैं आपको बताता हूं। रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट ये कहते हैं कि मामले पर सुप्रीम कोर्ट पहले ही एक फैसला दे चुकी, पहली बात, और ताहयात नाअहली के मामले पर जो नजरसानी दरखास्तें थी वो भी मुस्तरद की जा चुकी हैं। जब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान किसी मामले पर फैसला दे देती है तो नई दरखास्त दायर नहीं की जा सकती। एहसन भून साहब ने कहा था कि ताहयात नाअहली के खिलाफ हम इसलिए हैं कि इसका इतलाक सिर्फ इंतखाबी तनाज़ात में इस्तेमाल किया जाए। इसको आर्टिकल 184(3) के तहत सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जो है वो ट्रायल कोर्ट के उमूर अंजाम नहीं दे सकती। और उन्होंने ये कहा कि ये जो आर्टिकल 62(1)(f) है, इसके तहत जो इलेक्शन चैलेंज हुआ सिर्फ उसको कलअदम करार दिया जाए, यानी वही रेलेवेंट टर्म। अब इसमें मामला क्या, ये लोग जो इस्लामिक हवाला दे रहे थे कि अल्लाह रब्बुल इज्जत भी माफ कर देता है, कोई गुंजाइश बाकी ना रहे, ऐसा तो उसके दरबार में भी नहीं है। तो इसका जवाब यह है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत के दरबार में यह दरखास्त खुद बताती है, जब निदामत हो, मुआफी मांगी जाए, रुजू किया जाए तो मुआफी होती है। यहां मियां नवाज शरीफ साहब के खिलाफ फैसला आया, मियां नवाज शरीफ साहब जीटी रोड पर निकले और फिर कहा बुग़्ज़ से भरे 5 जजेस, बुग़्ज़ से भरे 5 आदमी मियां नवाज शरीफ साहब ने क्यों निकाला का एक राग शुरू किया। और वो राग फिर हमने जीटी रोड पर सुना, वो राग हमने टीवी पर सुना और वो हमने फिर लंदन से तकारीर में भी सुना। एक, मियां नवाज शरीफ साहब ने एहसास निदामत भी नहीं किया और मियां नवाज शरीफ ने मुआफी भी नहीं मांगी। मियां नवाज शरीफ साहब ने मुआफी मांगने की बजाय पूरे सिस्टम को दागदार करार दे दिया, गालियां दी सुप्रीम कोर्ट के जजेस को भी, पाक फौज को भी और पाक फौज के ऑफिसर्स को भी, और फिर मियां नवाज शरीफ साहब ने इसको महदूद कर दिया साकिब निसार साहब तक। उसके बाद एहसन भून साहब जो हैं वो आए थे और ये बाकायदा मियां नवाज शरीफ साहब के लिए राह हमवार करने की कोशिश की गई थी। लेकिन इस वक्त हुआ यह है कि इन्हें कह दिया गया है आपको मतलूबा सहूलत मयस्सर नहीं है। दूसरा, मैंने इस वीडियो के थंबनेल में लिखा है सहाफी को धमकियां, कातिलों का मुहाफिज बिलावल भुट्टो जरदारी। अगर आपको लग रहा है कि सख्त लाइंस हैं तो मामला है क्या, मैं आपके सामने रख देता हूं। कौमी असेंबली की कायमा कमेटी बराए इंसानी हुकूक, इसके चेयरमैन हैं बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी। इस कायमा कमेटी का सितंबर से अब तक इजलास नहीं हुआ है। 12 नवंबर को इसके इजलास के लिए दरखास्त जमा कराई गई और
پھر یہ اجلاس جو تھا یہ شیڈیولڈ تھا پیر کے روز یعنی کہ کل، لیکن یہ اجلاس نہیں ہوا۔ پاکستان تحریک انصاف کے لوگ یہ چاہتے تھے کہ اجلاس میں بات ہو ناظم جوکھیو پر، وہ ناظم جوکھیو جس کو قتل کیا گیا تھا، جس نے احتجاج کیا تھا کہ سڑک کیوں بند کی ہے۔ ایم این اے، ایم پی اے، پیپلز پارٹی کے ایم این اے، ایم پی اے کے عربی مہمان کے لیے سڑک بند کی گئی تھی کہ وہ شکار کھیلنے آیا ہے۔ انہوں نے وہاں سے لائیو ویڈیو کی تھی، ایک اور ویڈیو کی تھی، اور اس کے بعد انہیں ڈیرے پر بلایا گیا، ان پارلیمنٹیرینز کے ڈیرے پر بلایا گیا، یہ وہاں گئے اور وہاں ناظم جوکھیو کو قتل کر دیا گیا۔ ناظم جوکھیو نے خود یہ بات بتائی تھی، اپنے وکیل کو بتائی تھی، اور اس کے ساتھ ساتھ ناظم جوکھیو کے بھائی نے بھی بتایا تھا۔ پھر یہ تمام چیزیں ثابت ہو گئیں جیو فینسنگ سے بھی، ناظم جوکھیو کے اور جو دیگر لوگ نامزد تھے ان کی لوکیشن سے بھی۔ اس کے بعد ہم نے اس معاملے میں دیکھا کہ جو ایم این اے ہے جام عبد الکریم وہ ہو گیا چمپت، فرار، اور جو ایم پی اے ہے جام اویس وہ گرفتار ہوا، بلکہ اس کی گرفتاری بھی بڑی تگ و دو کے بعد، اور پاکستان پیپلز پارٹی کے بڑوں نے احسان کیا ناظم جوکھیو کے لواحقین پر، عام لوگوں پر، احتجاج کرنے والوں پر، اور پاکستان پیپلز پارٹی کے ووٹرز پہ احسان کیا کہ جام اویس کی اس معاملے میں گرفتاری ہو گئی۔ اور یہ جو اجلاس تھا، یہ اجلاس بلانے کے لیے جب کہا گیا کہ قائمہ کمیٹی برائے انسانی حقوق کے اجلاس میں یہ معاملہ ڈسکس کیا جائے گا، تو بلاول بھٹو زرداری کی جماعت نے انہوں نے یہ اجلاس جو ہے وہ بلانے سے انکار کر دیا، کیونکہ وہ اس ایشو کو ڈسکس اس اجلاس میں نہیں کرنا چاہتے تھے۔ یہ بلاول بھٹو زرداری کی جماعت نے بتا دیا۔ ایک اور معاملہ آ گیا، انہوں نے کہا کہ جو ہم لاہور میں کاشانہ والا معاملہ ہے اس کو ڈسکس کریں گے، اور وہاں جو افشاں لطیف صاحبہ ہیں جو الزامات لگاتی ہیں حکومت پنجاب پہ، اس کو ڈسکس کریں گے، جو معاملہ کہیں پرانا ہے، جس معاملے کی انکوائری بھی ہو چکی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں نے بھی ایک جو اس پہ موقف اختیار کیا وہ ذرا عجیب تھا کہ وہ معاملہ صوبائی ہے۔ پیپلز پارٹی والوں نے کہا کہ پھر یہ جو معاملہ ہے ناظم جوکھیو کا یہ بھی صوبائی ہے۔ ایسے تو پورے پاکستان کا ہر معاملہ صوبائی ہے، یعنی جو چیز اسلام آباد کی حدود میں نہیں ہو رہی وہ صوبائی ہے، یا تو پنجاب میں ہے، یا وہ خیبر پختونخوا میں ہے، یا بلوچستان میں ہے، یا سندھ میں ہے۔ تو پھر مرکزی حکومت، قومی اسمبلی، قائمہ کمیٹی برائے انسانی حقوق کیوں کسی چیز کو ڈسکس کرے؟ مرنے دیں، گلنے دیں، سڑنے دیں، لٹنے دیں، لوٹنے دیں، لوگوں کو قتل کرنے دیں ایک عام آدمی کو، کیونکہ معاملہ صوبائی ہے تو قومی اسمبلی اس کو ڈسکس بھی نہیں کرے گی۔ یہ جو ہمارے ووٹوں سے ہمارے نمائندے ایوان میں جا کر بیٹھتے ہیں، یہ اس پر قل پڑھیں گے اور اس کے بعد ہوگا کچھ نہیں، اس کو ایسے کر لیجئے۔ یہ معاملہ انہوں نے دبا دیا اور اس معاملے پر کوئی بھی ڈسکشن نہیں ہوا۔ ایک جام عبد الکریم فرار ہوا ہے، اطلاعات یہ ہیں کہ وہ دبئی میں بیٹھا ہوا ہے، پاکستان سے فرار ہوا ہے، اور پاکستان پیپلز پارٹی کی سندھ میں حکومت نے اس کو فرار میں، جو خبر کو جاننے والے ہیں ان کے مطابق، پوری طرح سے فیسیلیٹیٹ کیا ہے۔ ایک بات۔ دوسری بات، اس معاملے میں ہمارے دوست ہیں امتیاز چانڈیو، صحافی ہیں، اس معاملے پر انہوں نے بڑا کام کیا۔ جس طرح ڈان نیوز کے مبشر زیدی نے اس معاملے پر مسلسل خبر دی، اس کو زندہ رکھا، اپڈیٹ کرتے رہے، اسی طرح سے امتیاز چانڈیو نے اس معاملے پر مسلسل اپڈیٹ کیا ہے۔ اس معاملے میں آپ کو یہ بتا سکتا ہوں کہ امتیاز چانڈیو کو بھی جان سے مارنے کی دھمکیاں دی جا رہی ہیں۔ انہوں نے ایک ٹویٹ کیا ہے، اور ٹویٹ کر کے انہوں نے کہا ہے کہ ناظم جوکھیو کیس پر بات کرنا چھوڑ دو ورنہ مارے جاؤ گے۔ نامعلوم نمبر سے جام عبد الکریم ایم این اے کے حامیوں کی دھمکیاں۔ پھر وہ آگے لکھتے ہیں if you follow the Nazim Jokhiyo case #Nazim Jokhiyo case you will be killed receiving threats۔ پھر اس کے بعد انہوں نے لکھا #Jam Kareem calls from the supporters of accused PPP MNA۔ اس کے بعد انہوں نے یہ نمبرز بھی شیئر کیے ہیں اسکرین شاٹ میں، اور یہ ان کو ایک ہی وقت میں کچھ وقفے سے کالز آئی ہیں، اور یہ جو کالز ہیں یہ دو الگ الگ نمبر سے ملٹیپل کالز ہیں۔ 031600247115 اس نمبر سے ان کو 5 کالز آئی ہیں امتیاز چانڈیو کو، اور اس میں ایک دوسرا نمبر ہے 0324355798۔ یہ سیدھا سیدھا کیس حکومت سندھ کے لیے انہوں نے تیار کر کے دے دیا ہے، پوری شکایت ہے، اور اس شکایت کو یہ مزید آگے پرسو بھی کریں گے۔ ان کی اس شکایت کو میں نے بھی اٹھایا، اور میں نے حکومت سندھ کو، بلاول بھٹو زرداری کو ٹیگ کر کے کہا کہ اس معاملے کو دیکھیے، ہم نے تو سندھ میں صحافی مرتے دیکھے ہیں،
بار بار دیکھے ہیں، اور ایک بار پھر ایک صحافی کو آپ کے راج میں جان سے مارنے کی دھمکیاں دی جا رہی ہیں اس وقت جب وہ ایک قتل پر، ایک خون ناحق پر آواز بلند کر رہا ہے۔ اس کے بھائی سے ڈیل کرنے کی کوشش ہو رہی ہے، اس کی بیوہ یہ کہہ رہی ہے کہ میں خون کا سودا نہیں کروں گی، اور ایسے وقت میں آپ کا ایم این اے مفرور ہے اور اس کے سپورٹرز ایک صحافی کو جان سے مارنے کی دھمکیاں دے رہے ہیں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلے ویلاگ میں۔